अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिग स्टॉक। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। ओवरऑल मार्केट के सेंटिमेंट्स, आज लास्ट डे है, कल एक गैजेटेड हॉलीडे है और उसके बावजूद मार्केट के सेंटिमेंट्स पॉजिटिव डायरेक्शन में नजर आते हैं। इट मीन्स के ओवरऑल टेरिटरी परफॉर्मेंस मार्केट की डिस्पाइट ऑफ रोल ओवर वीक एक पॉजिटिव डायरेक्शन में नजर आती है। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें कि मार्केट के सेंटिमेंट्स जो कि आज के दिन भी 422 पॉइंट्स प्लस के साथ नजर आते हैं, तो ये गलत नहीं होगा क्योंकि आज साइकोलॉजिकल बैरियर 39,000 भी अचीव हुआ, सस्टेन हुआ। इट मीन्स कि मंडे से जब मार्केट का दोबारा आगाज होगा तो प्रॉपर्ली मार्केट के सेंटिमेंट्स एक पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ दोबारा इन्वेस्टर्स के जो इंटरेस्ट लेवल है उसको इंडिकेट करते हुए दिखाई देंगे। ओवरऑल अगर हम बात करें मार्केट के सेंटिमेंट्स वाइज तो मार्केट की परफॉर्मेंस जो है वो काफी हद तक अच्छी नजर आ रही है। तो डेली हाईलाइट देखते हैं, चलते हैं, उसके बाद मजीद मार्केट के डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। डेली हाइलाइट्स में सबसे पहले ओपन हुई मार्केट 38,826.27 के लेवल पर। हाई साइड मार्केट के 39,270.46, लोअर वॉज 38,781.18, यानी कि मार्केट के ओपन होने के बाद इंट्राडे लो भी मार्केट में बना, लेकिन उसके बाद मार्केट की परफॉर्मेंस दोबारा एक पॉजिटिव डायरेक्शन में नजर आई। फाइनली क्लोजर 39,258.44 का, यानी 422.17 के इजाफे के साथ। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 368.14 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए। कल के मुकाबले में कुछ डिक्लाइन नजर आता है वॉल्यूम्स में। 140.08 मिलियन शेयर्स का वैल्यू रही 17.06 बिलियन रुपीज। इट मींस के वैल्यू वाइज भी मार्केट पे काम अच्छा होता हुआ नजर आया है। ऑल स्क्रिप्ट बीइंग इन ग्रीन टेरिटरी। वॉल्यूम लीडर्स में अगर हम देखें PIBTL इस लिस्ट को लीड करे हैं, काफी अरसे बाद लिस्ट में दिखाई दे हैं वॉल्यूम लीडर्स में 0.57 के इजाफे के साथ। 11.25 पे क्लोजर, 43.30 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। TRG पार्क सेकंड स्कॉर पे 3.36 का इजाफा, 47.50 पे क्लोजर, 27.90 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। एंड लास्टली पार्क इलेक्ट्रॉन 0.03 का माइनर इजाफा, 32.10 पे क्लोजर, 18.06 का कारोबार रहा। ये था वॉल्यूम लीडर्स, मार्केट की करंट परफॉर्मेंस। ओवरऑल हम देख रहे हैं मार्केट के अंदर जो सेंटिमेंट्स वाइज कुछ स्क्रिप्ट ऐसे हैं जिसमें बाइंग अब होते हुए नजर आ रही है, यानी कि वो स्क्रिप्ट जो पहले परफॉर्मेंस नहीं दे रहे थे, अब हम देख रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता उनकी परफॉर्मेंस में बेहतरी आ रही है। जिसमें हम बैंकिंग सेक्टर की बात करें या दूसरे और सेक्टर जैसे आज PIBTL, काफी अनकन्वेंशनल स्क्रिप्ट भी सामने आए। इट मीन्स के मार्केट के अंदर दोबारा वही तेजी जिन सेक्टर्स में नहीं आई अब उन सेक्टर्स में भी आते हुए दिखाई देगी और इसके बाद मजीद जो है इसकी हम कहेंगे ऑप्टिमिज्म क्रिएट होगा। Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کو رزق کی کشادگی یا عمر کی درازی بھلی لگے وہ اپنے رشتہ داروں سے نیک سلوک کرے۔ را پروڈکٹ بنتا ہے، پھر اس کو آپ ڈائی کرتے ہیں، پھر اس کو فنش کرتے ہیں، پھر اس کو آپ ایکسپورٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ ایکسپورٹ کر کے آپ اوبیسلی فارن ایکسچینج ریونیو لے کے آ رہے ہوتے ہیں گورنمنٹ کے لیے، ریزروز بلڈ ہوتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو مین آپ کا جو سورس ہے آپ کو ریمیٹنس آتی ہے، ٹیکسٹائل کے آپ جو ایکسپورٹ ہے وہ آپ کو ریونیو دے رہی ہوتی ہے، اور ریمیٹنس تو ابھی اوبیسلی کووڈ کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ ریمیٹنس آپ کے ہرٹ ہوں گے۔ تو ٹیکسٹائل سیکٹر ہے جو آپ کو کما کے دے گا، کہہ سکتے ہیں کہ کماؤ پوت ہے، وہ آپ کو پیسے لا کے دے گا، ریونیو آپ کو ڈالر لا کے دے گا۔ اس کے علاوہ ریمیٹنس ہے، لیکن ایکسپورٹ میں آپ بھی دیکھیں کہ اب آئی ٹی بھی اس میں بھی آپ دیکھیں تھوڑا سا ایکٹیو ہو رہا ہے، آئی ٹی کی بھی آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپورٹس ہو رہی ہیں، تو وہ بھی آپ کو ایک ایڈڈ ہے، تو آپ کے لیے پلس چیزیں ہیں۔ ہمارے جو سیکٹر ہے، ہم پاکستان کیمیکل اینڈ ڈائز مرچنٹ ایسوسیشن ہے، ہمارے جو امپورٹرز ہیں، کمرشل امپورٹرز ہیں جو امپورٹ کرتے ہیں را مٹیریل، ٹیکسٹائل سے ریلیٹڈ ہو گیا، جو اس میں ہائیڈروجن بھی آتا ہے، لکوڈ فارم میں بھی کیمیکلز آ رہے ہوتے ہیں، پاؤڈر فارم میں ڈائنگ ہوتا ہے، جو کپڑا ڈائی ہوتا ہے اس کے لیے ہم امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ کمرشل امپورٹر جو ہے ایک کردار ادا کرتے ہیں، ٹیکسٹائل کو را مٹیریل دیتے ہیں، کریڈٹ پہ دیتے ہیں، اپنی پونجی لگاتے ہیں، اس میں یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ڈالر کا بھی آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں فلکچویٹ ہو رہا ہوتا ہے، کبھی اپریشیٹ ہو رہا ہوتا ہے، کبھی ڈیپریشیٹ ہو رہا ہوتا ہے، اس کا رسک بھی لے رہے ہوتے ہیں، پھر جو کریڈٹ پہ دیتے ہیں اس کا رسک بھی لے رہے ہوتے ہیں۔ تو ایک پورا ہم دیکھیں اگر ٹیکسٹائل ہو گئی کووڈ سے پہلے کی بات، ابھی جو کووڈ کی سچویشن آئی ہے اس میں آپ کے بھی آرڈر، ظاہر سی بات ہے جب سب چیزوں میں کوشچن آیا ہے، سب چیزیں رک گئی تھی، یہاں بھی ایک اسٹاپ آیا ہوگا، لیکن اس کے بعد اب کیا سچویشن، جب جولائی سے پراپرلی اب سب چیزیں اسٹارٹ ہوئی ہیں اور سارے آفیسز وغیرہ پراپرلی آن ہو گئے ہیں، تو اس کے بعد اب کیا سچویشن؟ دیکھیں اب چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، آرڈرز بھی آ رہے ہیں ایکسپورٹ کے۔ دیکھیں آپ دیکھیں دنیا بھر میں جو ریٹیل چینز تھی بڑی بڑی کافی حد تک بند ہو گئی ہیں، تو ہم ایڈوانٹیج اٹھا سکتے ہیں، بیسک جو ٹیکسٹائل ہوتا ہے نا اس کو ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں۔ پاکستان میں کے پاس اتنی کیپیسٹی ہے، کیپیبلٹی ہے کہ وہ ایکسپورٹ کر کے فارن ایکسچینج ریزرو لا سکتا ہے۔ تو وہی ہو رہا ہے کہ آپ کے پاس آرڈرز آ رہے ہیں، بیسک ٹیکسٹائل کے بھی آ رہے ہیں، جو برانڈیڈ تھے اوبیسلی کتنوں نے تو اسٹورز بھی بند کر دیے ہیں اوبیسلی کووڈ کی وجہ سے، آپ نے دیکھا ہوگا کتنی کمپنیز تو بینکرپٹ بھی ہو جائیں گے، آگے جا کے آپ دیکھیں گے اس کے افیکٹس آئیں گے۔ تو اس اپرچونیٹی کو ہمیں کیچ کرنا ہے۔ دیکھیں اگر کمپیریزن کریں بنگلہ دیش سے اگر آپ کمپیریزن کرتے ہیں تو وہاں پہ را مٹیریل، وہاں پہ لیبر سستا ہے، ٹھیک ہے نا، ہمارا لیبر تھوڑا سا اگر ان سے مہنگا ہے، ان کے پاس کاٹن نہیں ہے، ہمارے پاس کاٹن ہے، تو ہمارے اتنا بڑا ایڈوانٹیج ہے، ہمارے پاس کاٹن اویلیبل ہے، وہ امپورٹ کرتے ہیں، را کلوتھ ان کو امپورٹ کرنا پڑتا ہے جبکہ ہم یہاں مینوفیکچر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو سب سے بڑی جیت ہے ہماری کہ ہمارے پاس کاٹن ہے، اور ہمیں یہ ہے کہ اس کو ویلیو ایڈیٹ کرنا ہے۔ ہم جو میں کہتا ہوں ایز اے کمرشل امپورٹر ہمارے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ہمیں ٹیکسیشن بہت زیادہ لگ رہا ہے، سیل ٹیکس زیادہ لگایا جا رہا ہے، ڈیوٹیز لگائی جا رہی ہے۔ میں یہ کہوں گا حکومت سے کہ جو ٹیکسٹائل سے ریلیٹڈ را مٹیریل جو ٹیکسٹائل میں یوز ہوتے ہیں اس پہ آپ کنسیڈر کریں، اس پہ آپ کسٹم ڈیوٹی زیرو کر دیں، اس پہ آپ سیل ٹیکس بھی کم کر دیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ ٹیکسٹائل جو ہم سے را مٹیریل لے گی تو اس سے یہ ہوگا کہ ان کی ان پٹ کاسٹ کم آئے گی۔ جب ان کی ان پٹ، دیکھیں یہ بھی سارا ایڈ ہوتا ہے نا، دیکھیں کپڑا ہوتا ہے اس کو آپ ڈائی کرتے ہیں، اس کو رنگ کرتے ہیں، سب چیزیں آپ کر رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد ایک فنش پروڈکٹ آپ کی بن رہی ہوتی ہے، تو اس کے بغیر تو آپ کے پروڈکٹ نہیں آ سکتی۔ اگر دیکھیں ان پٹ سستا ہوگا تو آپ کمپیٹیٹو ہوں گے۔ تو را مٹیریل پہ ڈیوٹیز جو خاص طور پہ ٹیکسٹائل کے لیے جو ہم امپورٹ کر رہے ہیں اس پہ زیرو ہونی چاہیے، سیل ٹیکس بھی زیرو ہونا چاہیے۔ اس سے یہ ہوگا کہ ٹیکسٹائل کو چیپ را مٹیریل ملے گا، گئے ہیں اور آگے بھی آبویسلی دیے جائیں گے، کیونکہ ایکسپورٹ سیکٹر کو ہم کہیں گے رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا، اس کو تو زیادہ ہی توجہ کی ضرورت ہوتی ہے اور اس پہ توجہ دی بھی جا رہی ہے، اور ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے ہر ممکنہ طور پہ جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی ہیں۔ لیٹس کم ٹو دی اسٹاک مارکیٹ۔ اوور آل آج کی مارکیٹ میں ڈسپائٹ آف رول اوور ویک کافی اچھی پرفارمنس دیکھی گئی ہے، 422 پوائنٹس کا اضافہ دیکھا گیا ہے، کیا دیکھ رہے ہیں اس کے بعد؟ دیکھیں مارکیٹ میں مومنٹم، جو تیزی کا مومنٹم برقرار ہے۔ آج لوگ یہ انالیسس تھا کہ جو رول اوور ویک میں مارکیٹ نیچے جائے گی، جبکہ ایسا نہیں ہوا، الٹا کریکشن نہیں آئی۔ کریکشن دیکھیں انٹرڈے آج تھوڑی سی کریکشن آئی، وہ کریکشن تو نہیں ہوتی، کچھ بھی نہیں، 60-70 پوائنٹ مارکیٹ نے تھوڑا سا مائنس دکھایا، کچھ بھی نہیں، اس کی کوئی امپورٹینس نہیں ہے، لیکن رول اوور پہ ساری چیزیں نپٹ گئی اور مارکیٹ ایون پلس نمبرز دکھا رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے سینٹیمنٹ اچھا ہے۔ جیسے آپ نے خود اپنے انٹرو میں بتایا کہ کچھ ایسے اسٹاکس ہیں جو پہلے نہیں تھے، اس میں والیوم میں نہیں تھے، تو وہ بھی آ رہے ہیں، تو لوگ پارٹیسپیٹ
एंटिसिपेट कर रहे हैं, उसकी वजूहत ये भी है कि कुछ अब जो है ना लोगों की फाइनेंशियल कॉस्ट कंपनी की कम हो जाएगी। पहले आप 13.25% का इंटरेस्ट रेट दे रहे थे, अब आप देखें 7% पे आ गए हैं, तो प्रॉफिट्स ऑब्वियसली बढ़ेंगे। तो ये भी एक इंडिकेशन है कि वो उसकी वजह से भी कंपनीज अच्छा परफॉर्म करेंगे। जो आगे जाके रिजल्ट्स आएंगे, अभी तो रिजल्ट क्योंकि कोविड की वजह से इतने अच्छे नहीं आएंगे, तो नेक्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स आप देखेंगे, एक्सपेक्टेशन करेंगे जिनकी लेवरेज पे कंपनीज है उनकी फाइनेंशियल कॉस्ट कम हो जाएगी, और जैसे नॉर्मलसी पे आ रहे हैं, नॉर्मल चीजें हो रही है, बैंकिंग टाइम भी नॉर्मल हो रहा है, काम करने का भी आपका टाइम नॉर्मल हो रहा है, तो आपको प्रोडक्टिविटी भी आपकी बढ़ रही है, प्रोडक्शन भी बढ़ रही है, तो आप देख सकते हैं कि चीजें आगे जाके बेहतर लग रही हैं और सिचुएशन भी बेहतर लग रही है। टाइमिंग जब आपने कहा नॉर्मलाइज होते हुए दिखाई दे रहे हैं, स्टॉक मार्केट की भी हो गई, बैंक्स की भी हो गई, डिफरेंट गवर्नमेंट के जो ऑफिसर्स हैं उनकी भी टाइमिंग जो है नॉर्मलाइज हो रहे हैं, तो इट मीन्स कि अब कोविड जो है वो बाय बाय हो रहा है और अब जो है सारी चीजें नॉर्मलाइज हो रही है, तो इट्स ट्रू। देखिए बिल्कुल सही, और कोविड की वजह से देखिए इंटरेस्ट रेट भी आपके कम हो गए ना। अगर बिजनेस कम्युनिटी का अगर आप देखें 13.25% पे हम बैठे हुए थे, तो एक कोविड तो है, लेकिन हमारे लिए तो एक ब्लेसिंग है बिजनेस कम्युनिटी के लिए, बिजनेसेस के लिए, क्योंकि आपकी इंटरेस्ट कॉस्ट कम हो गई, आपकी बहुत और सी चीजें कम हो गई। आप इंडस्ट्री को कंपेरिजन करें, उनकी इलेक्ट्रिसिटी की कॉस्ट, गैस की कॉस्ट जो है उनको टैरिफ में एडवांटेज दिया गया है, तो वो एक फायदा है। उससे क्या होगा, देखिए आपके प्रॉफिट्स बढ़ेंगे और एक हिम्मत मिलती है बंदे को कि भाई ठीक है, भाई ये ऐसी चीजें इंसेंटिव मिल रहे हैं, तो वो भी ऑब्वियसली लोग करते हैं कि और ज्यादा काम करें और ज्यादा अच्छा परफॉर्म करें, तो ये एक पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव आता है, लोगों में सेंटिमेंट आता है, और पॉजिटिव सेंटिमेंट जैसे मार्केट में भी आप देख रहे हैं पॉजिटिव सेंटिमेंट बरकरार है, तो इसकी वजह से आप देख रहे हैं लोग इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, लोगों को खौफ नहीं है कि उनको पता है कि चीजें बेहतरी की तरफ जा रही है। मार्केट तो एक पॉजिटिव नजर आई, मंडे से ये कहा जा रहा है कि पॉजिटिविटी मजीद आएगी, और अब क्योंकि जाहिर सी बात है सारी चीजें विदाउट एनी गैप अब यूटिलाइज होते हुए दिखाई देंगे। कौन से पोर्टफोलियो का जो सेक्टर्स हैं, कौन से जो है वो सेक्टर्स को पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाया जाए, यानी किन सेक्टर को ज्यादा तरजीह दी जाए? देखिए जैसे अगर सीमेंट में करेक्शन आती है तो सीमेंट सबसे नंबर 1 होना चाहिए, क्योंकि अगर आप जैसे कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी होगी आगे जाके उसकी डिमांड बढ़ेगी, और लेवरेज पे भी हैं जो अगर प्लांट्स है तो उनको भी इंसेंटिव मिलेगा, ऑब्वियसली उनके प्रॉफिट्स में फर्क पड़ेंगे। सीमेंट से अलावा स्टील की इंडस्ट्री, जो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड अलाइड इंडस्ट्रीज, उनको देखना चाहिए, ऑयल में देखना चाहिए। देखिए वही वाली बात है, आप अपने पोर्टफोलियो मिक्स पोर्टफोलियो बनाते हैं, आप नहीं करते एक ही सेक्टर पर आप रिलाई नहीं कर रहे होते, लेकिन पहले आप देखते हैं जब भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं किस सेक्टर में ज्यादा ग्रोथ है, उस सेक्टर के स्टॉक्स को पिक कर रहे होते हैं कि इकोनॉमी में किन सेक्टर में ज्यादा ग्रोथ है, तो उनको आप प्रायोरिटी देते हैं। इसके बाद आप दूसरे सेक्टर्स पे आते हैं, फिर एक दूसरा तीसरा चौथा आप चूज करते हैं ताकि अपने पोर्टफोलियो को हेज करने के लिए। कुछ स्क्रिप्ट्स ऐसे हैं जो डेली बेसिस पे हमें वॉल्यूम लीडर्स में दिखाई दे रहे हैं, जी, तो क्या ऐसे स्क्रिप्ट्स को भी चूज कर सकते हैं? देखिए अब डिपेंड करता है इन्वेस्टर के ऊपर। एक इन्वेस्टर होता है जो डे ट्रेडिंग कर रहा होता है, जिसका मोटिव भी होता है कि डे ट्रेडिंग से उसको कमाना है। एक होता है कि जो लेके सो जाता है, कहता है कि वो इन्वेस्टमेंट्स के लिए ले रहा होता है। कितने अरसे के लिए डिविडेंड? देखिए एक साल नहीं, देखिए उसमें स्ट्रेटेजी होनी चाहिए कि जो डिविडेंड वाले स्टॉक्स हैं जो आपको डिविडेंड्स दे रहे हैं उसको आप स्टडी करें और फिर उस पे बेस पे आप अपना पोर्टफोलियो बनाएं। एक होता है जो डे ट्रेडिंग कर रहे हो, जैसे आपने बताया वॉल्यूम लीडर्स होते हैं, वॉल्यूम जिनमें होते हैं 20-25 स्टॉक्स होते हैं, टॉप स्टॉक्स होते हैं, उनमें ये होता है कि आप एग्जिट भी हो जाते हैं। देखिए एक स्टॉक अगर नीचे चले जाएगा तो एक आधा महीने में वो वापस भी आ जाता है, क्योंकि उसमें मोमेंटम होता है, उसमें वॉल्यूम होता है, उसमें एग्जिट आपको आसानी से होता है। कुछ स्टॉक्स होते हैं जो इलिक्विड होते हैं, वो ये क्या अगर बेचने जाते तो बिकते ही नहीं इतनी आसानी से, लेने जाते तो मिलते नहीं है। तो ये सारी स्ट्रेटेजी डिफरेंट इन्वेस्टर्स के डिफरेंट साइकी, जी बिल्कुल डिफरेंट इन्वेस्टर्स का डिफरेंट साइकी होता है। एक कहता है कि मैं आज ही पैसे बना लूं, एक कहता है मैं थोड़ा 1-2 महीने उसको होल्ड करके बना लूं, एक कहता है मैं 1 साल रख के बना लूं। सबसे ज्यादा कामयाब है? अगर इन तीनों इन्वेस्टर्स को थोड़ा सा क्लैरिफाई करें। देखिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर जो है उसने 2008 में बड़ी मार खाई, इस वक्त जो मार्केट नीचे, लेकिन वो अगर उसने रियलाइज नहीं किया, देखिए वही वाली बात है, मैं एक पोर्टफोलियो अपना बना के बैठा हूँ, मेरा मोटिव है कि डिविडेंड, मेरा मोटिव नहीं है कि मुझे बेचना है या मुझे प्रॉफिट बनाना है, तो मैं ठीक है वो बैठा रहूंगा, वो फायदे मेरा। देखिए स्टॉक्स वापस बाउंस बैक कर गए। वाला जो इन्वेस्टर था और जो अभी वाला 2018 वाला इन्वेस्टर था, उसके बारे में क्या है? देखिए अगर उसने होल्ड करके रखा हुआ है और उसमें कुछ चीज अपने पोर्टफोलियो में नहीं बेची तो उसकी चीजें वापस आ जाती हैं। अच्छे स्टॉक्स देखें हमेशा बाउंस बैक कर जाते हैं, क्योंकि वही वाली बात है, उनमें बायर आता है, उनमें अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा होता है कि ये स्टॉक मुझे इस लेवल पे मिल रहा है तो मैं इसको एक्यूमुलेट करूं। उन स्टॉक्स में जिनमें डिविडेंड अच्छे मिल रहे हो तो उसमें एक्यूमुलेशन हो रही होती है ग्लोबल लेवल पे। तभी आप देखते हैं होता ये कि लेवरेज पे लोग ले रहे होते हैं तो क्या होता है, मार्केट खराब होती है तो वो मार्केट को खराब करते हैं। लेवरेज वाले जब सेल कर रहे होते हैं वो रेट्स नहीं देख रहे होते, क्योंकि उनको लॉसेस अपने सेट ऑफ करने होते हैं, तो उस चक्कर में अच्छे स्टॉक्स पे सेल कर देते हैं कि अपने लॉसेस को भरने के लिए, मतलब उसको वो करने के बैलेंस करने के लिए। तो इससे क्या होता है, मार्केट खराब होती है टेम्परेरी। लेकिन इन्वेस्टर जो अच्छा होता है वो अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा होता है, वो कह रहा होता है अच्छा भाई मैं ये लेवल है मेरे लेने के, इस पे तो मैं पिक करूंगा। और आप देखें ना 50 डेज मूविंग एवरेज, 100 डेज, आप वो देख के सारा डेटा देख के सारा वेबसाइट पर अवेलेबल है। आपने
گر گیا مارکیٹ خراب کر رہا ہوتا ہے. تو ابھی سیم سچویشن ہمیں کموڈیٹی مارکیٹ میں بھی دکھتی ہے. مطلب کموڈیٹی مارکیٹ کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں گولڈ کی پرائس ڈیلی بیسس پہ فلکچویٹ کر رہی ہے, اور یہ ہم تقریباً روز ہی ذکر کر رہے ہیں اپنے پروگرام میں. تو اب آج کی مارکیٹ میں اگر ہم بات کریں تو 1,21,000 کے قریب میں دکھائی دیتی ہے گولڈ پرائس. اٹ مینس کہ اب آنے والے دنوں میں یہ بالکل ایک انپریڈکٹیبل ہے. کیا دیکھ رہے ہیں آگے؟ دیکھیں آل ٹائم ہائی پہ یہ ساری چیزیں آلریڈی آل ٹائم ہائی. اور دیکھیں وہ نہیں کہہ سکتے, کوئی بھی نہیں بتا سکتا کہ اس لیول پہ آپ کیا کرو گی. اوبیسلی کچھ لوگ پروفٹ ٹیکنگ کرنے آتے ہیں, جب آپ دیکھتے ہیں کہ پروفٹ ٹیکنگ ہو رہی ہوتی ہے تو نیچے آ جاتا ہے اسٹاک. لیکن فنڈامنٹلس پہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ گولڈ میں کیوں لوگ بائنگ کر رہے ہیں, کیونکہ لوگوں کو فیتھ نہیں ہے کرنسیز پہ. اور لیکن اسٹاک مارکیٹ دوسری سائڈ پہ چلے جائے تو مارکیٹ تو اچھی پرفارم کر رہی ہے. جی انٹرنیشنل دیکھیں آپ کنورژن جب گولڈ کر رہے ہوتے ہیں, یہاں تو گولڈ پروڈیوس نہیں ہوتا نا, آپ تو امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو اوبیسلی وہ انٹرنیشنل پرائسز پہ آ رہا ہوتا ہے, ڈالر سے آپ کنورٹ کر رہے ہوتے ہیں, پھر اس کی پرائس ایک سیٹ ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں ان میں آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ کس طرح سے انویسٹر پہ دیکھیں. اس میں بھی انویسٹر آ جاتا ہے کہ لانگ ٹرم میں ایک ہوتا ہے جو شارٹ ٹرم میں کہتا ہے کہ ٹھیک ہے مجھے $100-200 پر اس پہ مجھے مل جائے, آؤنس پہ مل جائے, یا گرام اس پہ مل جائے, تولے پہ مل جائے. تو اس حساب سے ہر انویسٹر کی ڈفرنٹ سائیکی ہوتی ہے. آپ یہ نہیں بتا سکتے کہ اس کا کیا موٹیو ہے, وہ تو انویسٹر ہی بتائے گا کہ اس نے کیا کرنا ہے, اس کا موٹیو کیا ہے. Exactly. And let's come to the market again. Overall market کے جو ایک اسپن دکھ رہا ہے, ٹریڈنگ اسپن 39,000 کی ریلی دکھائی دے رہی ہے. اب آنے والے دنوں میں کیا 40,000 آپ کو دکھائی دے رہا ہے کہ ہم اسے جلد ہی اس ویک میں اچیو کر لیں گے, سسٹین کر لیں گے؟ دیکھیں بڑا مشکل سوال آپ نے مجھ سے پوچھا ہے. دیکھیں وہی والی بات ہے کہ 12,000 پوائنٹ ہم اوپر آ چکے ہیں. دیکھیں ٹرینڈ تو یہی بتا رہے ہیں, لیکن کبھی بھی کوئی ایسی نیگیٹو نیوز آ جاتی ہے تو مارکیٹ اس میں کریکشن. لیکن اوور آل اگر آپ دیکھیں لانگ ٹرم میں مارکیٹ صحیح ہے, اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے, کوئی خرابی نہیں, کیونکہ لوور انٹرسٹ ریٹ پہ آپ آ گئے ہیں. اب فکس پہ کوئی آپ کو کچھ ملنے کا ہے نہیں, آپ کے پاس کوئی ایونیوز ہی نہیں ہے. دیکھیں آپ کے پاس نہ ریٹس کے فنڈ ہے نہ کموڈیٹیز کے فنڈ ہے. ایک آپ کے پاس اسٹاک مارکیٹ رہ جاتی ہے انڈیویجل انویسٹر کے لیے, وہاں پہ وہ آ کے کام کر رہا ہوتا ہے, یا تو میوچل فنڈ کے تھرو جاتا ہے یا اسٹاک مارکیٹ میں خود انویسٹمنٹ کر رہا ہوتا ہے. تو آپ کے پاس ایونیوز نہیں ہے, آپ کی بانڈ مارکیٹ اتنی ڈیولپ نہیں ہے, آپ کی کموڈیٹی کی اتنی مارکیٹ ڈیولپ نہیں ہے. زیادہ سیفسٹ ہے میوچل فنڈز کا یا دیکھیں جو انویسٹر جس کے پاس بالکل نالج نہیں ہے, جس کو کچھ نہیں پتا ہے, جو فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ریڈ نہیں کر سکتا ہے, تو وہ میوچل فنڈ کے تھرو جائے, خود انویسٹمنٹ نہیں کرے, وہ لاسز بھی کر سکتا ہے. دیکھیں اسٹاک بروکر کے پاس تو آتا ہے, ٹھیک ہے وہ پیسے بھی بنا کے دے سکتا ہے, لیکن میوچل فنڈ کے تھرو اگر وہ جائے گا تو اس کو کچھ بھی نہیں پتا ہے, تو میں تو ایڈوائز کروں گا اس کے تھرو جائے, یا تو پھر ہمارے پاس آئے. لیکن ہمارے پاس آئے تو پھر اپنی ساری ہوم ورک کر کے آئے. یہی نہیں ہے کہ ٹپس پہ آپ چل رہے ہو. پہلے تو آپ بتائیں آپ کو کرنا کیا ہے. مطلب جو انویسٹر کا فرسٹ کوشچن یہ بروکر کو پوچھنا چاہیے کہ آپ کو انویسٹمنٹ کرنی ہے کہ آپ کو ٹریڈنگ کرنی ہے. پہلا کوشچن یہ ہونا چاہیے. تو انویسٹر بھی تو اسمارٹ ہونا چاہیے نا, یہ نہ کہ بالکل ایجوکیٹ نہیں ہے پراپرلی نہیں ہے تو پھر وہ پھر میوچل فنڈ کے تھرو ٹریڈنگ جائے, کرنی ہے, پھر وہ میوچل فنڈ کے تھرو جائے. دیکھیں میوچل فنڈ کے تھرو جائے, ایک آدھا سال کام کرے گا, وہ لرن کر جائے گا. اور اگر دیکھیں لرن تو آپ کر سکتے ہیں, ویب سائٹ پہ سارا ڈیٹا اویلیبل ہے, اگر آپ چاہیں تو. دیکھیں لوگ تو چائنیز لینگویج بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں, تو وہ سیکھتے ہیں لوگ, جس کو ہوتی ہے انٹرسٹ ہوتا ہے تو وہ کرتا ہے. اگر آپ کو انٹرسٹ ہے کا ٹرن اوور دیکھنا پڑے گا. اب کی مارکیٹ میں کیا دیکھنا ضروری ہے؟ دیکھیں آپ 50 موونگ ایوریجز دیکھیں, 50 ڈیز 100 ڈیز کا دیکھیں اسٹاک کہاں جا رہا ہے. بلکہ میں تو کہوں گا پورے 5 سال کا اٹھا کے دیکھ لیں ریکارڈ, کہ ہائی لو کیا مارا تھا, کیا ڈیویڈنڈ انکم آئی ہے, کیا انکم پروڈیوس کر رہا ہے, کیا نہیں کر رہا ہے, کور آپریشن سے کر رہا ہے کہ ون ٹائم انکم آئی ہے, کہ ادر انکم سے تو اس کی بیلنس شیٹ اوپر نہیں چلے گئی. پوری کمپنی کا گروپ دیکھ لیں, سیکٹر دیکھ لیں. سب سے پہلے تو آپ سیکٹر دیکھیں گے نا, جس سیکٹر میں گروتھ اسی میں آپ جائیں گے. ادروائز آپ نے غلط سیکٹر سے کوئی اسٹاک پک کر لیا تو پھر آپ بیٹھے رہیں گے. لیٹس کم ٹو سیکٹر وائز پرفارمنس. جی سب سے پہلے سیمنٹ سیکٹر کی بات ہو رہی تھی, کیسے دیکھ رہے ہیں سیمنٹ سیکٹر؟ دیکھیے کریکشن پہ ایکومولیٹ کرنا چاہیے. وہی والی بات ہے کہ آپ نے اب چوائس کرنی ہے کہ آپ نے ڈیویڈنڈ والے اسٹاکس پک کرنے ہیں. کچھ سیمنٹ میں ایسے بھی اسٹاکس ہیں جو آپ لے کے بیٹھیں گے ٹریڈنگ کے لیے بیٹھنا چاہ رہے ہیں. تو وہی اگر واپس وہی کوشچن آ جاتا ہے کہ انویسٹر کس قسم کا انویسٹر ہے, کہ وہ ڈے ٹریڈنگ والا ہے, کوئی شارٹ ٹرم ٹریڈنگ والا ہے, کوئی لانگ ٹرم ٹریڈنگ والا ہے, کہ وہ ڈیویڈنڈ لے کے. ٹیکسٹائل سیکٹر کچھ ڈپریس نظر آ رہا ہے. دیکھیے بہت یہ میں آپ سوال آپ کہہ رہی ہیں, میں ویسے پوچھنے والا تھا کہ ٹیکسٹائل میں یہ مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیے کتنی کمپنیز ہیں ڈیفالٹنگ کاؤنٹر میں چلی گئی ہیں. ابھی جس سے رجحان آ رہا ہے کہ ٹیکسٹائل میں امپروومنٹ آ رہی ہے, تو ہو سکتا ہے وہ جو ڈیفالٹنگ کاؤنٹر میں ہے وہ ہو سکتا ہے ریوائو ہو جائیں یا صحیح ہو جائیں کمپنیز. تو ٹیکسٹائل سیکٹر بھی لائم لائٹ ہے, اس میں بھی دیکھیں آپ اچھی کمپنیز آئیڈینٹیفائی کریں جو ایکسپورٹس کر رہی ہیں, جو لائم لائٹ میں ہیں, جو ڈیویڈنڈ دے رہی ہیں, تو ان کو بھی پک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, چلیں آپ نے اتنا ذکر کیا, کموڈیٹیز کی طرف چلتے ہیں, اس کے بعد مزید بات کریں گے. کموڈیٹیز کے جو ہے آج کی اپڈیٹس اور فوریکس ریزروز کے دیکھتے ہیں. کموڈیٹیز میں سب سے پہلے گولڈ کی پر تولا پرائز 1,21,862 روپیز, گولڈ پر 10 گرام 1,04,588 روپیز, انٹرنیشنل گولڈ پر 1,952.94 ڈالر. یہاں ایک ہائر سائڈ دکھائی دیتی ہے, اس کا امپیکٹ ہماری مارکیٹ پہ لوکل مارکیٹ پہ آتا ہے. آئل WTI پر بیرل 40.66 ڈالر, آئل برنٹ پر بیرل 43.15 ڈالر.
Currencies में सबसे पहले यूरो बाइंग रही 193 रुपीज, सेलिंग वाज 196. यूके पाउंड बाइंग रही 211 रुपीज, सेलिंग वाज 217. एंड यूएस डॉलर बाइंग रही 166.90, सेलिंग वाज 167.50. सेम एज यस्टरडे, थोड़ी सस्टेनेबिलिटी दिखाई देती है. सऊदी रियाल बाइंग एट 44.50, सेलिंग वाज 45 रुपीज. यूए दिरहम बाइंग एट 45.50, सेलिंग वाज 46.50. एंड लास्टली कुवैत दिनार बाइंग रही 516 रुपीज, सेलिंग वाज 518.50. ये था फॉरेक्स और कमोडिटीज का लेटेस्ट अपडेट. इंटरनेशनली गोल्ड प्राइस का इम्पैक्ट हमारी मार्केट पे, जैसे मैंने बताया कि आते हुए डेली बेसिस पे दिखाई दे रहा है. इसका इम्पैक्ट जब हमारे यहाँ एक पैनिक क्रिएट होता है, एक केओस क्रिएट होता है, उसका इम्पैक्ट जो है वो हमें फ्लक्चुएशन की सूरत में डेली दिखाई दे रहा है. अमीन यूसुफ साहब हमारे साथ मौजूद थे. थैंक यू सो मच, आपके प्रेशियस टाइम का हमारे प्रोग्राम में आपने वक्त दिया. कमोडिटीज के ऊपर और खासकर हम कहेंगे ओवरऑल मार्केट के ऊपर, टेक्सटाइल सेक्टर के ऊपर काफ़ी हद तक बातचीत करने की कोशिश की और जो सेंटिमेंट्स हैं वो काफ़ी हद तक मार्केट के पॉजिटिव डायरेक्शन में नज़र आते हैं. मंडे से, अभी फ्राइडे को जो है वो गैजेटेड हॉलीडे है, मंडे से मार्केट दोबारा उसका आगाज़ होगा प्रॉपरली इसी एंथुजियाज्म के साथ, इसी प्रॉपरली बकअप सिचुएशन के साथ, क्योंकि मार्केट में अभी काफ़ी हद तक रोल ओवर वीक में पॉजिटिविटी देखी गई है. इस मीन्स के आगे आने वाले दिनों में भी यही पॉजिटिव डायरेक्शन नजर आएगी. दैट्स ऑल. प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं. वाइंड अप करने से पहले हमारा ईमेल एड्रेस नोट कर लें, विच इज biztalk@ctv.com.pk. आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा. प्रोग्राम देखने का शुक्रिया. अल्लाह हाफ़िज़.